بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فن وتھ ایبل سٹون. اینڈ ہاؤ ہیو ٹو بی فرینڈز، آئی ہوپ یو ول بی فائن. امید کرتی ہوں کہ آپ وہاں لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور سب میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں گے اور اسے انجوائے کر رہے ہوں گے. سو فرینڈس، آپ ہماری ان ویڈیوز کو اسی طرح دیکھتے رہا کریں، اسے پسند کرتے رہا کریں. میں ڈیلی آپ لوگوں کے لیے کوئی نیو ویڈیو لے کر آتی رہا کروں گی اور آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کرتی رہا کروں گی. فرینڈس، آپ خود کھائے جانے والے وہ تمام آئیڈیاز بیسٹ ہوتے ہیں جن کا ٹرینڈ بہت زیادہ ان ہوتا ہے، جنہیں تمام لوگ بہت زیادہ پسند کر رہے ہوتے ہیں. میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کے آئیڈیاز لے کر آتی ہوں. آئی ہوپ فرینڈس کہ آپ کو میری ڈیلی ویڈیوز بہت زیادہ پسند آتی ہوں گی اور آپ کو میری آج کی ویڈیو بھی پسند آئے گی. فرینڈس، جیسا کہ آپ تمام لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر روگ پینٹنگ دوسری روگ پینٹنگ سے ڈفرینٹ ہے اور وہ تمام ہی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں، انہینس لگ رہے ہیں. فرینڈز، آج کل تمام لوگ انہیں بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں اور آج کل ان کا ٹرینڈ بہت زیادہ ہی ہوا ہے. سو فرینڈز، آپ نے جب بھی روگ پینٹنگ سے ریلیٹڈ آئیڈیاز لینے ہوں تو آپ نے میری اس ویڈیو کو آج میں دیکھنا ہے. میری اس ویڈیو سے آپ کو بہت زیادہ خوبصورت طرح کے نیو اینڈ بیسٹ آئیڈیاز ملیں گے. تمام لوگ اسے بہت زیادہ پسند کریں گے، جیسے کہ آپ تمام لوگ میری ان ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں. فرینڈس، آپ کی روگ پینٹنگ بہت زیادہ خوبصورت بنے گی. فرینڈ، آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے. سو فرینڈس، جیسا کہ آپ وہاں لوگ دیکھ سکتے ہیں، فرینڈس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں جہاں پر کے لیے روگ پینٹنگ لے کر آئی ہوں، اتنا زیادہ نیل پینٹنگ میتھڈس صرف ریلیٹڈ لے کر آئی ہوں. تمام لوگ اسے بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ لوگ بھی اسے بہت زیادہ پسند کرتے ہوں گے. فرینڈس، آپ نے مجھے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ آپ نے کس طرح کی ویڈیو دیکھنی ہے اور کس چیز سے ریلیٹڈ دیکھنی ہے، تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح کی ویڈیو لے کر آ سکوں. جس طرح کے آپ تمام لوگ دیکھتے ہیں، جس طرح کی ویڈیو میں آپ تمام لوگ انٹرسٹ لیتے ہیں. سو فرینڈس، فرسٹلی آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور اسے شیئر کرنا ہے. اللہ حافظ فرینڈس.